السلام علیکم. آج کا ہمارا مینیو ہے کرسپی بریڈ رول، جو کہ بہت ہی ڈیلیشیس ہے. اس کو بنانے کے لیے ہمیں چاہیے 3 عدد آلو بوائل، اور اس کو ہم کدوکش کر لیں گے. 1 گاجر چاہیے چھوٹی، جس کو بوائل کر کے بھی ہم کدوکش کر لیں گے. نمک حسب ضرورت، لال مرچ کٹی ہوئی 1/2 چائے کا چمچ، لہسن ادرک پیسٹ چاہیے ہمیں 1/2 چائے کا چمچ، ہرا دھنیا چاہیے 1/2 کپ، شملہ مرچ چاہیے 2 ٹیبل اسپون، اس کے ہم بیچ نکال لیں گے اور چاپ کر لیں گے. پسی ہوئی کالی مرچ چاہیے ہمیں 1/2 چائے کا چمچ سے بھی تھوڑی سی بھی کم. گاجر کو آلو میں شامل کر کے تمام انگریڈینٹس اس میں شامل کریں گے اور بہت اچھی طرح اسے مکس کریں گے. باریک کٹا ہوا ہرا دھنیا اس میں ڈال کے اچھی طرح اس کو مکس کریں گے. بریڈ رول بنانے کے بعد اگر یہ مکسچر آپ کا بچ جاتا ہے تو آپ اس کو فریج میں رکھ سکتے ہیں، اور جب آپ کا دل کرے، جب استعمال کرنا ہو تو آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اب ہم نے لیے ہیں اس کے لیے 4 سلائس، جس کے ہم نے کنارے کاٹ دیے ہیں، اور آپ اس طرح بیلن سے اس کو پتلا کر لیں گے. بیل کر اس کے ایک سائڈ پر ہم اس مکسچر کو رکھیں گے، اور سائڈ پر ہم تھوڑا سا پانی لگا کے اس کو اس طرح سے ہم اس کو فولڈ کر لیں گے رول کی شکل میں، کارنرز دبا کے اچھی طرح، تاکہ مکسچر اس کا باہر نہ نکلے. اچھی طرح ہم اس کو پریس کریں گے ہر طرف سے. ایک پین میں 1 سے 2 ٹیبل اسپون ہم نے کوکنگ آئل ڈالا ہے. تیل گرم ہونے پر بریڈ کو دونوں سائڈ سے گولڈن براؤن ہونے تک اچھی طرح فرائی کرنا ہے، تاکہ تھوڑا سا کرسپی ہو جائیں. مزیدار کرسپی بریڈ رول تیار ہیں. آپ اس کو کیچپ، چٹنی، مایونیز کے ساتھ بھی سرو کر سکتے ہیں. یہ کھانے میں بہت مزے کے لگتے ہیں. بہت آسانی سے اور بہت ہی کم وقت میں آپ یہ مزیدار بریڈ رول تیار کر سکتے ہیں گھر میں. ریسیپی پسند آئے تو لائک کیجیے، شیئر اینڈ سبسکرائب.